बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले टॉपिक में हमने ना नियोनेटल एस्फीक्सिया पे बात की थी कि बच्चे जो पैदाइशी तौर पे ऑक्सीजन की डेप्रिवेशन की वजह से ज़हनी तौर पे मजबूर हो जाते हैं, तो उसका फिर क्या ट्रीटमेंट है। तो इसमें काफ़ी सारे लोगों ने मुझसे फीडबैक में ना कॉल्स की हैं, चेक भी कराया है मरीज़ों को कि, और उनमें से कॉमन क्वेश्चन सबका यही था कि इसका प्रोग्नोसिस क्या है, इसका आउटकम क्या है, हमारा बच्चा किस हद तक ठीक होगा। तो इसमें काफ़ी सारे मिसकंसेप्शंस भी थी। लोग मुख्तलिफ किस्म के ये पीर हैं, वो ये क्लेम करते हैं कि जी ये हम इस तरह के बच्चे को चला देते हैं, ये चलना फिरना शुरू हो जाता है, बोलना, ये बिल्कुल मेंटली ठीक हो जाता है। तो ये सब फ्रॉड है। अगर अल्लाह का कराम वैसे बरहक है, अगर कोई बंदा ठीक हो तो जो इस चीज़ को समझता हो, लेकिन मैंने आज तक इस तरह के सैकड़ों केसेस देखे हैं। तो इवन मैंने एक दो पीर का भी बच्चे इस तरह का देखा है। तो ये एक अल्लाह की तरफ से एक ये आजमाइश है। तो जब आपका बच्चा इस तरह का होगा तो कुछ हार्श चीज़ें जो हैं उनसे आपको गुजरना पड़ेगा, कुछ बिटर रियलिटीज़ हैं, कड़वे सच हैं, तो वो आपको पता होना चाहिए। क्योंकि मेरे बड़े भाई के एक दोस्त हैं चौधरी असलम, तो उनकी भी बेटी को यही मसला हुआ था, और वो लाहौर का कोई एक डॉक्टर था। वो हम उसे डॉक्टर्स तो नहीं कह सकते कि न्यूट्रिशनिस्ट था या इस तरह का, और उसने काफ़ी सारी डिग्रीज लिखी हुई थी। और उसने ये क्लेम किया कि मैं जी आपकी बच्ची को इंशाल्लाह 1 महीने में ये बोलना भी शुरू हो जाएगी, चलना भी शुरू हो जाएगी। और उन्होंने ढेर सारे फाइनेंशियल क्राइसिस से गुजरते हुए उसका बहुत ही महंगा इलाज अफोर्ड किया, लेकिन एंड पे क्या हुआ, कोई रिजल्ट नहीं आया। इसी तरह मेरा सगा भांजा है हमजा बिलाल, तो उसको तो मैं बचपन से, जब से वो पैदा हुआ है तो उसको देखता आया हूँ। तो उसके प्रोग्नोसिस में क्या है, उसका भी इसी तरह है। अब इसकी 2 कैटेगरीज हैं। एक ये डिपेंड करता है कि आपको पैदाइश के वक्त बच्चे की इंजरी कितनी हुई है। अब जैसे वो हमजा का केस है, उसमें क्या हुआ कि उसकी बिनाई भी नहीं थी, उसकी वो सुनने की हिस्स भी नहीं थी, सोचने समझने की भी, लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम वो इम्प्रूव होता गया। तो अब उसका ये है कि वो सुन सकता है, बिल्कुल अच्छे से सुन सकता है ट्रीटमेंट के बाद। अब वो क्या करता है, देख नहीं सकता। अगर उसको कोई ऑब्जेक्ट हम क्लोज लेके हैं तो वो उससे क्या होता है, वो उसको परसेप्ट कर सकता है, लेकिन प्रॉपर डिफरेंशिएट नहीं कर सकता। अब दूसरा वो जो भाई असलम की बेटी के केस में हुआ है कि वो क्या हुआ, वो एक मायोपैथी में चली गई। ज़ाहिर है वो मसल की जो डेवलपमेंट होती है उसको भी ब्रेन कंट्रोल कर रहा होता है। तो अब उसकी मायोपैथी का वो ब्रेन के जिस लेवल पे इंजरी हुई है वो भी इरिवर्सिबल हो सकती है, बाज़ दफ़ा रिवर्सिबल भी हो सकती है। तो ये डिपेंड करता है सेवेरिटी पे। अब इसमें मिसकंसेप्शन सबसे पहले आपने ये क्लियर कर लेनी है कि इसमें आप लोग बार बार जाते हैं, यहाँ से लोग शुरू होते हैं, लिया, लोधरा, रहीम यार खां, और इस्लामाबाद तक चले जाते हैं, जी वो डॉक्टर अच्छे, वो अच्छे नहीं। ये सारा निज़ाम क्या है, ये अल्लाह के हाथ में है। आपने इसको कड़वे सच को मानना है। अब इसमें जो हम डॉक्टर्स कर सकते हैं, हम क्या कर सकते हैं, हमारे पास 2 ऑप्शंस होते हैं जो कि हम मोस्टली मरीजों पे अप्लाई करते हैं। एक तो हम उसकी ब्रेन की डेवलपमेंट को ठीक करें। अब ब्रेन की डेवलपमेंट क्या है, वो एक नेचुरल प्रोसेस है। उसके अंदर वो जो हार्मोन्स पड़े हैं मुख्तलिफ किस्म के, वो भी अपने एक प्रॉपर टाइम पे रिलीज होने और उनमें अपना फंक्शन करना है। अब के हम कुछ ऐसे सोशल फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से उनकी रिलीज को अच्छा कर सकते हैं। जब वो अच्छे से रिलीज होंगे तो फिर क्या होगा, पेशेंट की वो ब्रेन डेवलपमेंट अच्छी होगी। अब वो फैक्टर्स क्या हैं, सबसे पहले पेरेंट्स के अपने हाथ में कि आपने बच्चे को इग्नोर नहीं करना। इस तरह का बच्चा जब पैदा होता है तो हम उसे कहते हैं जी ये अल्लाह लोग है, बस कोई नहीं, ये अल्लाह के आसरे पाल रहा है। ये बिल्कुल गलत प्रैक्टिस है। जिस तरह आपके सेहतमंद ठीक ठाक बच्चे अटेंशन के मुस्तहिक होते हैं, ये बच्चा उनसे मिलियन टाइम्स आप इनको ज़्यादा तवज्जो दें, आप इनके साथ टाइम स्पेंड करें, आप इनको कोई एक्टिविटी दें रोज़ाना। मेरे पास इधर एक बच्चा आता है अहमद रज़ा, अब उसके पेरेंट्स भी इसी तरह, वो जब मेरे पास फर्स्ट टाइम प्रेजेंट किया, इंशाल्लाह हम उसका नेक्स्ट दूसरा एमआरआई करा के हम उसके पहले एमआरआई और दूसरे को कंपेयर करेंगे, क्योंकि उसमें ढेर सारी इम्प्रूवमेंट मुझे नज़र आई है उसके ब्रेन फंक्शन में। अब उसके माँ बाप उसे लेके तो वो मेरे इस टेबल पे उसने कोई 1 मिनट भी, उसको 1 मिनट में से कोई 10 सेकंड भी उसके फिट्स जो है वो कंट्रोल नहीं हुए। तो फिर मैं उनसे नाराज़ भी, उसी वक्त हम फ़ौरन गए, उसका सीटी स्कैन कराया तो हमें सारी उसकी ब्रेन की जो डेवलपमेंट थी वो मेल फॉर्म्ड ब्रेन मिला हमें। तो फिर हमने उसको ये सारी डाइट मॉडिफिकेशन की, उसका ट्रीटमेंट किया, अब वो काफ़ी हद तक इम्प्रूव हो चुका है। और जब उसके माँ बाप ने उसे अटेंशन देना शुरू की तो अब वो बाबा भी बोलना शुरू हो गया।
تو آپ اس طرح کے بچوں کو اللہ لوگ نہ سمجھا کریں، آپ اس کے ساتھ محنت کیا کریں، آپ اس کے ساتھ زیادہ سے زیادہ کمیونیکیٹ کریں، بچے کو اگنور نہ کریں، آپ اس کو ٹی وی دکھائیں اور سارا دن اس سے وقتاً فوقتاً، یہ ماں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس کے ساتھ باتیں کرتی رہے، اس کو بولتی رہے، اس کو مختلف قسم کے آبجیکٹس اٹھا کے دکھائے کہ یہ کس کام کے لیے ہوتا ہے، یہ کس، اس کو کھلونے آپ لے کے دیں تاکہ وہ سارا دن مصروف رہے بچہ۔ یہ ایک سوشل فیکٹر آپ نے ٹھیک کرنا ہے۔ اب دوسرے نمبر پہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ بچے کی جو ہے ڈائٹ میں آپ اس کو سب سے پہلے جو ہے سیب، یہ ایک اچھا اینٹی آکسیڈنٹ ہے۔ اب یہ کیا کرے گا، یہ میٹابولزم کو تیز کرے گا، ایک تو یہ برین کی گروتھ میں ہیلپ کرے گا، دوسرے نمبر پہ پھر یہ کیا کرے گا، ہماری جو باڈی کی ڈیولپمنٹ ہے یہ اس کو بڑھاتا ہے۔ اس میں مختلف قسم کے اینٹی آکسیڈنٹس ہوتے ہیں اور ہارمون سٹیمولیٹر اس کا ایکشن ہے، تو آپ نے یہ دینا ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے فش دینی ہے بچے کو، جب وہ 1 سال سے بڑا ہو جائے تو آپ اس کی فش لازمی اس کی ڈائٹ میں رکھیں۔ اس کے علاوہ آپ نے بچے کو انڈا دینا ہے۔ یہ وہ چیزیں جن کا میں نے خود پریکٹیکلی ایفیکٹ آبزرو کیا۔ اس کے بعد کیا آ گیا، یہ جو ریڈ میٹ ہے آپ یہ بچے کو دیں، لیکن وہ بالکل پراپر گلا ہوا ہو تاکہ اس کو کوئی وہ پیٹ کی خرابی نہ ہو۔ اور جتنے بھی یہ سیڈز ہیں، یہ 4 مغز ہم ان کو عام لفظ میں بولتے ہیں، جس میں یہ تربوز کا، خربوزے کا، یہ 4-5 سیڈ اس میں مکس ہوتے ہیں، آپ نے یہ دینے، یہ بھی بطور اینٹی آکسیڈنٹ بچے کے جو ہے برین کی ڈیولپمنٹ میں یہ مدد دیتے ہیں۔ اب سائنٹیفکلی میڈیکلی ہم اس کو کیا دے سکتے ہیں بچے کو، ہم نے اس طرح کے بچوں کو دینا ہے کیلشیم، وٹامن ڈی، یہ 2 مین چیزیں۔ یہ کیا کریں گے، یہ اس کے برین ڈیولپمنٹ میں بھی ہیلپ فل ہوتی ہیں اور اس کی باڈی اور بون مسل ان ساری چیزوں کی ڈیولپمنٹ میں اور آرگن کی فنکشنز کو بہتر کرتی ہیں۔ اب اس میں پھر ایک کامن کویسچن آ گیا کہ جی کیلشیم رچ سورس فوڈز جو ہیں وہ کون سی ہوتی ہیں۔ اب کیلشیم جو ہے انڈے میں بہت زیادہ پائی جاتی ہے، دودھ میں پائی جاتی ہے، اس کے علاوہ لیگیومز، یہ جو پھلی والے جتنے بھی ہیں اپنا دالیں، یہ ان میں پایا جاتا ہے۔ یہ چیریز جو ہیں، یہ جتنے بھی چھوٹے فروٹس ہیں جو ریڈ کلر کے ہوتے ہیں، چیریز آ گیا، اس میں بیریز آ گیا، تو یہ آپ بچے کو دیا کریں۔ اب اس کے علاوہ یہ اسٹرابری جو ہے، اس کا بہت اچھا ایک میٹابولک ایفیکٹ ہے باڈی پہ۔ یہ سارے جو ہے یہ کیلشیم کا رچ سورس ہے۔ اور جتنے بھی فروٹس ہیں، یہ سٹرس فروٹس ہیں جس میں کنو ہو گیا، مالٹا، یہ سارے اب یہ بھی بچے کو دیا کریں، تو یہ اس کے کیلشیم کے سورس ہیں، آپ نے ان چیزوں کو ٹھیک رکھنا ہے۔ اس کے علاوہ وٹامن ڈی، اب وٹامن ڈی کا سب سے بڑا جو سورس ہے وہ ہے سن لائٹ، آپ اس طرح کے بچے کو دھوپ میں لازمی بٹھایا کریں۔ تو اس کے علاوہ انڈا جو ہے، اس میں کیلشیم بھی ہوتا ہے، وٹامن ڈی بھی ہوتا ہے، آپ یہ لازمی استعمال کریں۔ یہ جو لیور ہوتا ہے، یہ تلی، گردے، جگر، اس طرح کے یہ جتنے بھی آرگنز ہیں، وائٹل پارٹس ہیں جانوروں کے، تو یہ اچھے سے پکا کے گلا کے یہ آپ بچے کو دیا کریں۔ تو یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ اس کا وٹامن ڈی کا لیول پورے کریں گے، اس سے اس کی بون ڈیولپمنٹ ٹھیک ہوگی، اس کی برین ڈیولپمنٹ ٹھیک ہوگی۔ اب اس کے علاوہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس طرح کے بچے کو کوئی ایکٹیویٹی دینی ہے، آپ نے اس کی ورزش کرانی ہے، آپ اس کے ہر پٹھے پہ اس کو حرکت دیں۔ اگر کوئی اس کا پٹھا کام نہیں کر رہا تو آپ اس کی سارا دن حرکت کراتے رہیں۔ اگر وہ گردن اپنی ٹھیک طریقے سے نہیں سپورٹ کر پا رہا ہو تو آپ اس کی گردن کو سپورٹ لگایا کریں اور اس کو آپ جو ہے وہ بیٹھنے میں اس کو ہیلپ آؤٹ کیا کریں، اس کو واکر لے کے دیں جب وہ بڑا ہو جائے، تاکہ یہ بچے چلنا شروع ہو جائے۔ تو آپ ادھر ادھر ڈاکٹرز کے پاس بھاگنے کی بجائے آپ یہ 3-4 چیزیں ایڈریس کریں، اپنا پیسہ بھی کہیں ضائع نہ کریں۔ اور کافی سارے لوگ آتے ہیں 10 سیرپ اٹھائے ہوتے ہیں، ان میں کیا ہوتا ہے، یہ جی یہ فلاں ہے، یہ فلاں ہے نا۔ اب ہومیوپیتھک میں کیا ہے کہ جنکوبا ایکسٹریکٹ ہوتا ہے، تو اس کا بھی کچھ بہتر ایفیکٹ دیکھا گیا ہے، لیکن اگر وہ اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا وہ ایکسٹریکٹ ہوتا بھی ٹھیک ہے یا نہیں، وہ سیرپ فارم میں آتا ہے، تو اس کو پریکٹیکلی مجھے اتنا بینیفٹ نظر نہیں ہے۔ وہ حکیم لوگ اس کو مس یوز کرتے ہیں، آپ کو جی کہیں گے یہ 5,000 کی دوائی ہے، یہ 10,000 کی ہے، تو خدا رہا اپنے پیسے ضائع نہ کیا کریں۔ یہی 3-4 چیزیں ان کو ٹھیک کریں، اپنے ڈائٹ کو ٹھیک کریں اور اس طرح کے بچے کو بہت زیادہ ٹائم دیں اور اپنے ریسورسز کو ویسٹ نہ کریں۔ اب بڑے شہروں میں بیٹھے ہوئے اس طرح کے یہ فرعون حکیم اور یہ ان کو تو نہیں پتہ ہوتا کہ ہمارے دیہات سے ایک بندہ جو جا رہا ہے اس طرح کے بچے کو لے کے، تو وہ پیرنٹس کتنے سٹریس میں ہوں گے۔ اور پھر کیا کرتے ہیں، کوئی اپنی بکری بیچے گا، کوئی بیچارہ زیور بیچے گا، ایون میں تو زیور تک بیچ دیتے ہیں کہ میرا بچہ چلنا شروع ہو جائے۔ تو یہ ایک بہت بڑی زیادتی ہے اس طرح کے
بچوں کے پیرنٹس کے ساتھ، کیونکہ اولاد ہر کسی کو پیاری ہوتی ہے. تو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، یہ اس طرح ہمارے جتنے بھی یہ ہیں یہ لوگوں کو بھی یہی پیغام ہے کہ اس طرح کے بچوں کے پیرنٹس کے ساتھ مذاق نہ کیا کریں. اس طرح کا ان کا ایک ڈیولپمنٹ کا ان کا جو بھی ایک بنتا ہے پروسیس، ان کو سمجھائیں کہ یہ چیزیں ڈیولپمنٹ ٹھیک نہیں ہوتی اور یہ چیزیں جو ہیں جو اس کو امپروو کر سکتی ہیں. تو فائنل آؤٹ کم سیویرٹی آف انجری پہ ڈیپینڈ کرے گا کہ وہ آپ کے بچے کی کتنی ہوئے. تو آپ اس میں بچے کا باقی انویسٹو انویسٹیگیشنز کی طرف بھی نہ جائیں، کیونکہ اکثر پیرنٹس کہتے ہیں کہ جی ہمیں ایسا ٹیسٹ لکھ دیں کہ جس سے پتہ چل جائے گا یہ بچہ ٹھیک بھی ہوگا یا نہیں. تو اس طرح کا کوئی ٹیسٹ نہیں ہے. MRI ہم کرا سکتے ہیں، وہ ایک نان انویسو پروسیجر ہے، تو وہ ہمیں برین کے ڈیولپمنٹ کے بارے میں آگاہ کر سکتا ہے. تو باقی آپ نے یہ مسکنسیپشن سے دور رہنا ہے، بس اپنے بچے کو ٹائم دیں. یہ جو میں نے چیزیں بتائی ہیں ان کو ٹھیک کریں. تھینک یو.